दोज़ख के कॉन्टेक्स्ट में गुफ्तगू करते हुए अल्लाह ताला फरमाता है व इम मिनकुम इल्ला वारिदुहा, और कोई भी तुम में से ऐसा नहीं है मगर ये कि उसे दोज़ख से गुजरना पड़ेगा। काना अला रब्बिही हतमम मक़दिय्या, ये तुम्हारे रब की तरफ से तकदीर में शुदनी बात है, ये डेस्टिनी तुम्हारे लिए मुकर्रर है कि तुम सबको आग के ऊपर से गुजरना पड़ेगा। चाहे कोई जिन है, इंसान है, वो पैगंबर है, सहाबी है, ताबई है, नेक है, बद है, सबको एक दफा गुजरना पड़ेगा। फिर क्या होगा? सुम्मा नुनज्जिल लज़ीना तक़ौ व नज़रु ज़ालिमीन फ़ीहा जिसिया, फिर हम निजात दे देंगे अहले तकवा को और जो जालिम है उनको घुटनों के बल उसी दोज़ख में रहने देंगे। वलियाउज़ु बिल्लाहि तआला, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, आमीन। बुखारी मुस्लिम में कई एक अहादीस हैं पुलिस रात के हवाले से। एक वो हदीस जो बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला जहन्नुम के दोनों सिरों पे एक पुल रखेगा, यानी जहन्नम को पार करने के लिए एक बहुत बड़ा पुल रखेगा। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज है, सबसे पहले मैं अपनी उम्मत को लेकर उसके ऊपर से गुजरूंगा और उसके बाद बाकी अंबिया भी अपनी उम्मत के लोगों को अपने साथ लेकर गुजरेंगे, और हर रसूल की जुबान पे समेत मेरे रब्बे सल्लिम रब्बे सल्लिम रब्बे सल्लिम होगा। ऐ अल्लाह सलामती फरमाना, ऐ अल्लाह सलामती फरमाना, ऐ सलामती फरमाने वाले रब सलामती फरमाना। हम नमाज के बाद भी मुस्लिम शरीफ में दुआ है ना, अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारक या ज़ल जलाली वल इकराम, सलामती। और नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं ये कलाम भी सिर्फ अंबिया कर रहे होंगे, अंबिया के अलावा किसी को कलाम करने की इजाज़त भी नहीं होगी। आप वैसे कहते हैं कि हमारे बुजुर्ग जो है वो फटा डाल के बैठ लेंगे कि मैं अपने मरीज लेके जाने में। बुखारी मुस्लिम कहती है कि अंबिया के अलावा सबकी जुबानें होंगी गुंग, सवाए इसके कि वो कहेंगे रब्बे सल्लिम रब्बी सल्लिम रब्बी सल्लिम। फिर नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि बुखारी मुस्लिम के अल्फाज है कि जब लोग पुलिस रात से गुजर रहे होंगे ना, तो पुलिस रात के दोनों जानिब आंकड़े लगे हुए होंगे जिस तरह के कांटे होते हैं, और वो गुजरने वालों को जख्मी कर रहे होंगे और उठा उठा के मुजरिमीन को दोज़ख में फेंक रहे होंगे। जैसे क्रेन की आप समझें कि वो आगे क्रेन से वो चीज़ें उचक के फेंकी जाती हैं ना, तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं इस तरह वो उचक उचक कर जहन्नमियों को उस पुल से गुजरते हुए उचक उचक कर फेंक रहे होंगे जहन्नम में। और नबी अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमाया, बुखारी मुस्लिम के अल्फाज है कि हर शख्स अपने अमाल के मुताबिक गुजर रहा होगा। कोई सुरीन के बल घिसटता हुआ जा रहा होगा, आप सर इस मंजर को इमेजिन भी नहीं कर सकते। यहां तो कहते हैं लोग जो कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से, तो वो उम्मत कौन सी है जो गुजर रही होगी? वो आप ही लोग ही हैं, हम लोग ही हैं। अल्लाह ताला सलामती के साथ हमें गुजारते हैं, आमीन। आप ने सलाम फरमाया कि बाद लोग जो हैं वो यानी तेज रफ्तारी से गुजर रहे होंगे, बाज घिसट घिसट के अपने अमाल के मुताबिक गुजर रहे होंगे, और फिर लोग कट कट के दोज़ख में गिर रहे होंगे। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, उस पुल से कट कट के दोज़ख में गिर रहे होंगे, फिर वो दोज़ख में रहेंगे यहां तक कि अल्लाह ताला उनके लिए कोई फैसला फरमाता है। वलियाउज़ु बिल्लाहि तआला, अल्लाह ताला की पनाह, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, आमीन सुम्मा आमीन। सही मुस्लिम में एक हदीस है, अबू सईद खुदरी कहते हैं कि हमें यह बात भी पहुंची है कि वो पुल जो है वो तलवार की धार से ज़्यादा तेज़ और बाल से ज़्यादा बारीक होगा। ये अल्फाज बिल्कुल सही है सही मुस्लिम के अंदर। तो इस पुल से तो कोई बंदा भारत के साथ भी नहीं गुजर सकता, कोई चाइनी भी नहीं गुजर सकता वो जो, तो ये इसके ऊपर से गुजरना एक मौजज़े वाला मामला ही होगा जिसको अल्लाह ताला निजात देगा। और ये जो मैंने आयत पढ़ी ना सूरह अल मरियम की आयत नंबर 71, इसके कॉन्टेक्स्ट में किताबु तफसीर चैप्टर में इमाम तिरमिज़ी इसी आयत को हेडिंग बना के ना इसके नीचे एक हदीस लेके आए हैं। यानी ये जो मैंने कहा ना कुरान में पुलिस रात का जिक्र है, इमाम तिरमिज़ी का भी यही फाहम है। उन्होंने इस आयत की हेडिंग बना के जामे तिरमिज़ी में हदीस ली है बिल्कुल सही सनद के साथ पुलिस रात के हवाले से, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये पुलिस रात जहन्नुम पे रखा हुआ एक पुल है जिस पर से लोगों को गुजरना पड़ेगा और हर शख्स अपने अमाल के मुताबिक गुजरेगा। बाज़ लोग बिजली किसी तेजी से गुजर जाएंगे, जैसे आसमान से ऐसे बिजली कड़क के नीचे पता नहीं चलता विद इन सेकेंड्स। बाज़ हवा की तेजी से गुजरेंगे जो उससे कम नेक होंगे, बाज़ घोड़ सवार या ऊंट सवार किसी तेजी से गुजरेंगे, बाज़ भागते हुए गुजर जाएंगे, और बाज़ जो हैं वो पैदल चलते हुए, और बाज़ सुरीन के बल घिसटते हुए। सर इतना लंबा पुल, पता नहीं कितनी मुसाफत है। बल्कि बुखारी मुस्लिम में अल्फाज है, नबी ने फरमाया कि उस पुल की लंबाई अल्लाह ही बेहतर जानता है, मुझे नहीं पता कितनी है। ओए हाय हाय। और बाज़ ऐसे होंगे जो कट कट के फिर दोज़ख में गिर रहे होंगे, और उनका मामला फिर बाद में अल्लाह ताला तय करेगा कि उनके साथ क्या होगा। अस्तग़फिरुल्लाह। जामे तिरमिज़ी में एक हदीस है, हज़रत अनस बिन मालिक जो हुज़ूर को
10 سال تک وضو کرواتے رہے, بخاری مسلم میں ہے. ترمذی میں الفاظ ہیں, وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ کیا مدین آپ میری شفاعت کریں گے؟ فرمایا میں کروں گا. تو یا رسول اللہ مجھے اپنا پتہ بتا دیں, میں آپ کو کہاں تلاش کروں. انہوں نے انشور کیتا ہے. آپ نے فرمایا تم پورے صراط پہ آ جانا. آئے ہائے ہائے, تو مجھے پورے صراط پہ دیکھ لینا, میرے امتی گزر رہے ہوں گے, میں ان کے لیے سلامتی کی دعا کر رہا ہوں. کہا یا رسول اللہ اگر پورے صراط پہ نہ پاؤں تو آپ نے فرمایا کہ پھر تم میزان عمل پہ آ جانا, جہاں لوگوں کے نامہ اعمال تولے جا رہے ہیں. نبی علیہ السلام کا نامہ اعمال نہیں تول رہا ہوگا, آپ کو تولا نے امن دے دیا نا, انا فتحنا لک فتحا مبینا. اور بخاری مسلم میں حدیث ہے, حدیث شفاعت کے سارے نبیوں سے لوگ ہوتے ہوتے حضرت عیسیٰ کے پاس جب اینڈ پہ آئیں گے نا تو وہ کہیں گے بس ایک ہی شخص ہے جس کو امن ملا ہوا ہے, تو محمد رسول اللہ کے پاس جاؤ, وہ شفاعت کریں گے. تو آپ علیہ السلام اپنی امت کی خاطر ہی یعنی میزان عمل پہ تکلیف کاٹ رہے ہوں گے. کہا یا رسول اللہ میزان عمل پہ بھی نہ پاؤں تو کہاں جاؤں؟ فرمایا پھر تم حوض کوثر پہ آ جانا, میں وہاں پہ اپنے امتیوں کو مشروب پلا رہا ہوں. بخاری مسلم میں درجنوں حدیث ہیں, آسمان کے ستاروں کے برابر اس کے برتن ہیں, اور جو ایک بار پیے گا وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا. جنت میں لوگ مشروب لذت کے لیے پیئیں گے, پیاس کی وجہ سے نہیں پیئیں گے. ان کا یا رسول اللہ اگر آپ مجھے پل صراط پہ بھی نہ ملے, میزان عمل پہ بھی نہ ملے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پہ بھی مجھے نہ ملے, تو پھر میں آپ کو کہاں تلاش کروں؟ آپ فرمایا تم مجھے تلاش کرنا, میں ان 3 میں سے کسی ایک جگہ پہ ہوں گا. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے نا کس طریقے سے اس نور کو ایکسپلین کیا ہے. وہ نور آپ جس کو فزکس کی تھوڑی سی سینس آ جائے نا, سائنس کی تھوڑی سی سینس, وہ والی سائنس جو کہ ہمارے تک پہنچی. ابھی جو اللہ تعالیٰ نے امر کے اندر نظام بنائے ہوئے ہیں, جو سائنس فرشتوں نے اپلائی کرنی ہے, وہ کچھ اور ہے. روح جو ہے نا, روح کس طریقے سے نور کا کانسیپٹ ایبزارب کرتی ہے, اور نور کس طریقے سے روح کو ڈیفائن کرتا ہے, یہ سمجھنے کی کوشش کریں پہلے. اللہ تعالیٰ نے کہا ان کا نور ان کے سامنے اور ان کی دائیں طرف پھٹ کے نکل جائے گا, اور یہ اللہ سے فریادیں کر رہے ہوں گے یا اللہ میرا نور مکمل کر دے. یاد رکھیے گا, ایسے پل کی جائے گی کہ جیسے کوئی بلیک ہول نیچے ہو اور آپ کے اندر سے لائٹ سک کر رہا ہو, فرنٹ اینڈ رائٹ اینڈ لیفٹ. کیوں نہیں؟ اللہ نے بتایا سیدھا اور دائیں ہاتھ. اس کا مطلب ہے کوئی ادھر سے کچھ کھچ رہا ہے, کوئی ادھر سے کھچ رہا ہے, کوئی دس از اے سرٹن. اللہ تعالیٰ نے بتائی لٹل قرآن پاک کی آیت بتا رہا ہوں, ریالٹی کیسے ہوگی. اور لوگ کہیں گے میرا نور مکمل کر. پل صراط کے اوپر ہر بندے کے پاس نور, کسی کے پاس چھوٹا چراغ جیسا, کسی کے پاس ایسا کہ روشن ہو گئی سارا, کسی کا پل صراط ہی اتنا چوڑا, کسی کا پل صراط بالکل بال کی طرح باریک. These are all based on the way you lived your life in this planet. کس نے کیا کیا قربان کیا, وہاں پہ پل بڑا ہونا شروع ہو گیا. کس نے کیا کیا جستجو کی, پل بڑا ہونا شروع ہو گیا. کس نے کیا کیا کنجوسی کی, پل چھوٹا ہونا شروع ہو گیا. اعمال میں کنجوسی کی بات کر رہا ہوں. تو جب آپ کہتے ہیں نا وضو بنایا, تو وضو کے اعضاء روشن ہوں گے, تو پل صراط کے اوپر روشن ہوں گے کہ نہیں, یا کیا صرف پل صراط پہ ہوں گے یا بعد میں ہوں گے؟ کیونکہ آخرت میں تو روشن ہوں گے, کیونکہ حدیث ہے کہ مسلمان اپنے وضو کے اعضاء سے پہچانے جائیں گے کہ یہ نور نکال رہے ہیں. بازو, منہ, ماتھا, بال یا پیر, مسلمان پہچانے جائیں گے. کیسے یہ روشن ان کے وضو کے اعضاء سے پتہ چلے گا کہ یہ لائٹ, these things are glowing. سو کیا پل صراط پہ صرف وضو کے اعضاء کا نور ہوگا, یا پھر پل صراط پہ نہیں ہوگا, یا آخرت کے دن والا ہوگا؟ ابھی جانا ہے پل صراط پہ, تو ہم نے پل صراط تو بعد میں. تو پل صراط کے اوپر ظاہر ہے پھر آخرت کے دن کا جو اعضاء چمک رہے ہیں, تو پھر وہاں تک بھی تو چمکیں گے. یہ تو ٹیمپرری تھوڑی چمک رہے ہیں. مگر سوچیں ذرا کہ پل کا چوڑا ہو جانا, پتلا ہو جانا ہر بندے کے لیے الگ الگ ہے. اب پوری کی پوری عوام کو اللہ نے ایک ہی میدان میں اکٹھا کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا پل کی طرف رخ کریں. تو کسی ایک بندے کا پل بڑا یا بندے کا پل چھوٹا ہونا از unimaginable in the current definition of reality. اکٹھا جتھا موو کیا کھربوں لوگوں کا, ٹھیک ہے, چلیں کھرب نہ بھی ہو تو کئی 100 ارب لوگوں کا, تو ہر بندے کو اپنا اپنے سائز کا پل ملتا ہے, جس کا مطلب ہے the concept of reality is totally different there. Totally different. اتنا فرق ہے کہ ہر بندہ اپنی اپنی کائنات میں جیسے موو کر رہا ہے. دیکھیں ایک پل ایک بال جتنا باریک ہو رہا ہے کسی کے لیے شاہراہ بن رہی ہے پوری, کسی کا نور جو بھی عمل اس نے کیا اس کی وجہ سے فل روشن. میں میرے ساتھ مطلب کوئی ایک صحابی کے پاس میں پہنچ جاؤں, یا کسی ایک ولی اللہ کے پاس پہنچ جاؤں, ایک مجاہد کے پاس پہنچ جاؤں, کسی پاک باز عورت کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں, اس کی لائف سے میں کیوں نہ فائدہ اٹھاؤں؟ مگر میں نہیں اٹھا سک رہا نا, مجھے اندھیرا مل رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اٹ از اے ملٹی ڈائمینشنل کانسیپٹ, جس کی کانسیپچلائزیشن کرنا ہی میرے لیے امپاسبل ہے, ایکسپٹ کہ امیجن کرنا میرے لیے فرض ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ حدیث پہ میرا ایمان ہے, اور فزکس خود بتاتی ہے کیسے ہو سکتا ہے نا.
فزکس نہ بتاتی تو میری مائنڈ تو بتا چکی تھی اور فزکس گئی باہر میں میری طرف. میں نے فزکس کا اچار ڈالنا ہے, سمجھے, جو ادھر پریکٹیکل ہونے ہیں ادھر حافظے کی ضرورت پڑنی نہیں نا, حافظے سے کچھ نہیں ہونا. میں جتنی مرضی فزکس یاد کر لوں ادھر کوئی فائدہ نہیں, سمجھے. سو یو نیڈ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ اٹس ناٹ جسٹ ون تھنگ, اٹس ناٹ دا وے, دس ون تھنگ. ہم کانسیپٹ آف کرنٹ ریالٹی سے نکل کے اسلام کے ان معاملات کو سمجھنے کی کوشش کریں